बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज की दिन भर की खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी है। सबसे पहली खबर का ताल्लुक वर्ल्ड बैंक और गुर्बत से है। वर्ल्ड बैंक का कहना है कि इस बात का इम्कान नहीं है कि दुनिया 2030 तक इंतहाई गुर्बत के खात्मे का हदफ हासिल कर सके। माहिरीन के मुताबिक कोविड-19 ने बरसों की तरक्की को खाक में मिला दिया है, जबकि जंग और महंगाई से हालात मजीद खराब हो रहे हैं। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक 2020 में दुनिया भर में 71 मिलियन से ज्यादा अफराद $2.15 या इससे कम पर जिंदगी गुजार रहे थे, जिनकी तादाद 719 मिलियन हो गई है, जो कि आलमी आबादी का तकरीबन 9.3% है। यह गुज़िश्ता 30 वर्षों के दौरान किसी एक वर्ष में इंतहाई गुर्बत की सतह तक पहुंचने वालों की सबसे बड़ी तादाद है। वर्ल्ड बैंक के अंदाजे के मुताबिक 2030 में दुनिया की 7% आबादी इंतहाई गुर्बत में जिंदगी गुजारेगी। वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान डेवलपमेंट अपडेट रिपोर्ट 2022 जारी कर दी है, जिसके मुताबिक सैलाब के बाइस महंगाई और गुर्बत में इजाफा हुआ है और शरह 4% तक बढ़ गई है। वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान को $2 अरब फराहम करेगा, जिसमें से $1 अरब फौरी मिलने का इम्कान है। यूरोपीय मुल्क फ्रांस में आलमी वबाई मर्ज कोरोना फिर सर उठाने लगा और महकमा सेहत ने कोरोना वायरस की 8वीं लहर का इंतबाह जारी कर दिया है। फ्रांस में गुज़िश्ता 7 रोज के दौरान मस्बत कोरोना केसेस की शरह 2 अगस्त के बाद बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है और 45,361 केसेस सामने आए हैं। फ्रांस के अस्पतालों में इस आलमी वबाई मर्ज से मुतासरा मरीजों की तादाद 15,000 से जायद हो चुकी है, जिनमें 843 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जो इंतहाई निगहदाश्त यानी ICU के यूनिट में ज़ेरे इलाज है, और ये अगस्त के बाद अब तक की बुलंद तरीन सतह है। एनर्जी क्राइसिस का शिकार होने के बाद यूरोपीय मुल्क बुल्गारिया ने रूस के सामने घुटने टेक दिए और रूसी ईंधन पर से पाबंदी उठा ली है। वाज़ेह रहे कि रूस के यूक्रेन में फौजी ऑपरेशन के बाद यूरोप और मगरबी ममालिक ने रूस पर पाबंदियां आयद कर रखी थी। पुर्तगाल हुकूमत मुल्क में वर्कर्स यानी मजदूरों की कम से कम तनख्वाह जनवरी 2023 में €760 कर देगी। इससे कबल ये कम से कम तनख्वाह €705 है। पुर्तगाल हुकूमत की तजवीज़ के मुताबिक 2023 में कम से कम €760, 2024 में कम से कम तनख्वाह €810, 2025 में कम से कम तनख्वाह €855 और 2026 में कम से कम तनख्वाह €900 कर दी जाएगी। जर्मनी की होटलिंग इंडस्ट्री में मुलाजमीन की कमी हो गई है। कैटरिंग इंडस्ट्री में बड़ी तादाद में मुलाजमीन कम हो गए हैं। इसकी वजह लाखों वेटर्स और बावर्चियों ने रिटेल या पार्सल सर्विसेज जैसे शोबों में काम करना शुरू कर दिया है। इस वक्त की वजह सिर्फ कोरोना नहीं, बल्कि ये लोग शिफ्टों में और वीकेंड पर काम करने से गुरेज करना चाहते हैं। दहशतगर्द तंजीम दाइश से वाबस्ता 12 शहरियों की जर्मनी वापसी हुई है। जर्मनी पहुंचने वाले इस ग्रुप में 4 खवातीन, 7 बच्चे और 1 मर्द शामिल है, जिसे शाम उस वक्त ले जाया गया था जब वो 11 वर्ष का था। हुक्काम का कहना है कि ग्रुप में शामिल बालगों को अपने किए का हिसाब देना पड़ेगा। हालिया बरसों में ऐसे कुल 26 खवातीन और 76 बच्चों को सीरिया से जर्मनी वापस लाया गया है, जिन पर दाइश से ताल्लुकात का शुबा है। इनमें से कुछ पर जंग के दौरान किए गए जराइम के लिए मुकदमा चलाया गया और फिर इन्हें जेल भेज दिया गया। बार्सिलोना में पहली बार बूफे 22 से ज्यादा आइटम के साथ पाकिस्तानी और इंडियन खानों का भरपूर स्वाद हबीब विलेज रेस्टोरेंट। फैमिलीज के लिए पुरसकून माहौल, कुशादा हाल, शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए आइडियल मुकाम। अल्कोहल से पाक और हलाल पकवान हमारी पहचान। शीशा और पूल टेबल के शौकीन के लिए आइडियल जगह। खूबसूरत तरासा बार्सिलोना के साहिल के करीब सेंट्रो कमर्शियल लाबिया में वाक़। हमारा पता ये है। यूरोपीय मुल्क पुर्तगाल ने रवां हफ्ते अपना नया वर्क वीज़ा मुतारिफ करवाने के मंसूबे का इंकशाफ किया है, जो इन तमाम लोगों के लिए वक्फ है जो बैरून मुल्क में काम करना पसंद करते हैं। नया वर्क वीज़ा बैनुल अक़वामी अफराद को पुर्तगाल से मुल्क से बाहर मौजूद कंपनियों के लिए कानूनी तरीके से रहने और काम करने की इजाज़त देता है। नया डिजिटल खाना बदोश वीज़ा शुरू करने से पुर्तगाल उन ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो जाएगा जो पहले ही बैनुल अक़वामी अफराद को ऐसे मौके फराहम करते हैं जो बैरून मुल्क से काम करने का इरादा रखते हैं। स्पेन की सरहद से मुत्तसिल मुल्क पुर्तगाल में हुक्काम बैनुल अक़वामी अफराद की एक बड़ी तादाद को मुल्क में लाने के लिए मुसलसल नए तरीके तलाश कर रहे हैं।
غیر قانونی طریقے سے ترکیہ پہنچنے والے 172 پاکستانیوں کو ڈیپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جو اس وقت حراستی مرکز میں موجود ہے۔ یہ افراد مختلف یورپی ممالک پہنچنے کے لیے ترکیہ داخل ہوئے تھے۔ تمام ڈیپورٹ افراد 10 اکتوبر تک مختلف تاریخوں میں اسلام آباد پہنچیں گے۔ اسپانوی گواردیا سول نے ویسٹرن کاتالان پیرینیس میں ایل پون دے سورت میں اینٹی ٹیررزم آپریشن شروع کیا ہے۔ 5 گھنٹے تک جاری رہنے والے آپریشن میں 30 کے قریب اہلکاروں نے حصہ لیا۔ پولیس نے کچھ لوگوں کو گرفتار کیا ہے جن کی تعداد معلوم نہیں ہے، مگر ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ ایک فرد کی گرفتاری عمل میں آئی ہے۔ رواں سال یعنی 2022 میں 96% سے زائد انٹرنیشنل ٹورسٹ اپنے اسپین کے سفر سے انتہائی مطمئن نظر آئے۔ ان میں سے آدھے سے زیادہ یا 55% اگلے سال واپس آنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اس بات کا انکشاف وزٹر سیٹسفیکشن سروے میں ہوا۔ اسپین پہنچنے والے ٹورسٹ میں سے تقریباً 92% اسپین کے اچھے انفراسٹرکچر یعنی ذرائع آمد و رفت سے بہت مطمئن نظر آئے، جن میں ایئرپورٹس، روڈز اور بیچز اور ساحل سمندر کو جانے والے راستے اور ٹرانسپورٹ جس میں میٹرو، ٹیکسی، بس، ٹرین، شپس اور ایروپلینز وغیرہ شامل ہیں۔ ڈیٹا سے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ 10 میں سے 9 سیاح زیادہ تر اس رہائش سے خوش تھے جہاں وہ اسپین میں ٹھہرے۔ اسپین میں سب سے زیادہ خوش رہنے والے ٹورسٹ میں امریکی اور کینیڈین شامل ہیں، کیونکہ ان میں سے 75% کا دعویٰ ہے کہ وہ اسپین میں اپنے قیام سے بہت مطمئن رہے۔ اس کے علاوہ 73% لاطینی امریکہ، 70% آئرش، 68% کے ساتھ برطانوی ہیں، 53% کے ساتھ فرانسیسی اور جرمن بھی مطمئن نظر آئے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ مزید یہ کہ حالیہ موسم گرما میں اسپین کا دورہ کرنے والے 4 میں سے 1 سیاح نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ وہ اب تک اسپین کے کم از کم 10 دورے کر چکے ہیں، جبکہ 60% نے بتایا کہ ان کا اسپین اس سے پہلے کبھی آنا نہیں ہوا۔ اسپین اور آئس لینڈ کناریا میں امیگرینٹس کی غیر قانونی آمد کو روکنے کے لیے نیا معاہدہ طے پا گیا۔ یہ معاہدہ اسپین کے وزیر برائے سوشل سیکورٹی اور مائیگریشن خوسے لوئس اسکریبا اور کناریا کے صدر وکٹر تورس کے درمیان طے پایا۔ اس کے لیے آئس لینڈ کناریا کو 50 ملین یورو کی امداد دی جائے گی۔ کناریا کو ملنے والی رقم کو نابالغ امیگرینٹس بچوں کی دیکھ بھال، تعلیم اور صحت کے شعبوں پر بھی خرچ کیا جائے گا۔ نارتھ افریقہ سے غیر قانونی تارکین وطن کو لے کر آنے والی 9 چھوٹی کشتیوں کو ہسپانوی حکام نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بیلیارک آئس لینڈ میں ریسکیو کیا، جن میں کل 151 افراد سوار تھے۔ گواردیا سول اور میری ٹائم گارڈز نے ریسکیو کیا ان امیگرینٹس کو اور ان کو بچایا۔ ان 9 کشتیوں سمیت اس سال اب تک 104 چھوٹی کشتیاں اسپین پہنچی ہیں، جن میں 1513 امیگرینٹ سوار تھے، جبکہ 2021 میں 164 کشتیوں میں 2400 امیگرینٹس پہنچے تھے۔ ہسپانوی وزارت ہیلتھ نے کہا ہے کہ ابھی تک پبلک ٹرانسپورٹ میں کووڈ کی احتیاطی تدابیر کے طور پر ماسک پہننے کے لازمی اقدام کو واپس لینے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ اس بات کا اظہار وزیر صحت کیرولینا دیارس نے کیا ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔